السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ الحمدللہ میں بھی خیریت سے ہوں اور آپ لوگ کے لیے دعا گو ہوں۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں آف شولڈر برائڈل ڈریس۔ جیسا کہ آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں بہت زیادہ خوبصورت لگتے ہیں یہ۔ اگر آپ کو اس میں کوئی ڈیزائن پسند آتا ہے تو آپ اس کا اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں یا ویڈیو کو سیو کر سکتے ہیں۔ ویڈیو کو سیو کرنے کے آپشنس آپ کو نیچے دیے ہوئے ہیں، آپ چاہیں تو وہاں سے ویڈیو کو سیو کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ڈیزائنس مارکیٹ سے لینا چاہیں تو مارکیٹ سے لے سکتے ہیں، ڈیزائنس مارکیٹ میں اویلیبل ہیں۔ نہیں تو آپ یہ آن لائن منگوا سکتے ہیں، کیونکہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ہم آن لائن منگواتے ہیں بہت زیادہ مل جاتی ہیں۔ نہیں تو آپ یہ خود بھی اسٹچ کر سکتے ہیں، بہت زیادہ ایزی ہے۔ آپ ہمارے چینل پہ وزٹ کیجیے، ہم آپ کو بہت طریقے سے بتائیں گے، سمجھائیں گے، پوری ڈیٹیل کے اس کے ٹیوٹوریل دکھائیں گے کہ آپ کس طرح سے اس کی کٹنگ اور اسٹچنگ کر سکتے ہیں۔ اس میں جو کپڑے آ جاتے ہیں وہ نیٹ کا کام بھی بہت زیادہ ہوا ہوا ہوتا ہے۔ کچھ جو میکسی وغیرہ ہوتی ہے، فراک وغیرہ ہوتی ہیں برائڈلس کے، اس میں امبرائڈری بھی ہوئی ہوئی ہوتی ہے، کپڑوں پہ بھی ہوئی ہوئی ہوتی ہے، کچھ کرواتے بھی ہیں، بہت زیادہ خوبصورت لگتی ہے۔ فلاورس کی امبرائڈری کروا لیتے ہیں، نگوں کی کروا لیتے ہیں، اس سے میکسی یا جو بھی فراک وغیرہ پہنا ہو اس میں بہت زیادہ خوبصورتی پیدا ہوتی ہے اور برائڈلس بھی بہت زیادہ خوبصورت لگتی ہیں۔ ان کے جو اسٹائلس ہوتے ہیں ڈفرینٹ ہوتے ہیں۔ اب جیسے یہ سلیوس فل سلیوس ہیں، شارٹ سلیو بھی کر سکتے ہیں آپ لوگ، سلیوس کے بغیر بھی کر سکتے ہیں، آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کو کون سے چوائس جو آپ کو پسند ہوتی ہے۔ مجھے امید ہے آپ سب کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز میری ویڈیو کو لائک کریں۔ اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں بیل آئیکن کو پریس کریں، جس سے آپ کو نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے گا۔ ایک اور بات، جب آپ بیل کو پریس کرتے ہیں آپ کے پاس یہ آپشن آئیں گے، آپ نے آل کے بٹن پہ کلک کرنا ہے تاکہ آپ کو ڈیلی کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ مجھے بہت خوشی ہوتی ہے اپنے پیارے پریور سے بات کر کر اور ان کی دعائیں کر کر۔ امید ہے آپ سب کو بھی خوشی ہوتی ہوگی مجھ سے بات کر کر۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھا کریں، خدا حافظ۔